बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम अस्सलामुअलैकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। तो मेरे प्यारे हजरात, अल्लाह के रहमो करम से आप सभी भाई अच्छे होंगे और मेरे वीडियो पे आने के लिए तहे दिल से खुश आमदीद। सूरह अनआम में अल्लाह ताला 74 से लेके 73 आयत तक बहुत ही अच्छा तरह इंसान को समझाते हैं और बताते हैं कि इंसानों जरा याद करो, इब्राहिम का वाक़या याद करो कि जब उन्होंने अपने बाप मुराद चचा आजर से कहा कि क्या तुम बुतों को खुदा समझते हो, मैं तुम्हें और तुम्हारी कौम वालों को खुली हुई गुमराही में देख रहा हूँ। इसी तरह हमने इब्राहिम अलैहिस्सलाम को आसमानों और जमीनों का निजाम सल्तनत दिखाया था ताकि वो यकीन रखने वालों में से हों। तो जब रात का अंधेरा उन पर छा गया तो उन्होंने एक तारा देखा। मेरे प्यारे दोस्त, ये हजरत इब्राहिम अलैहिस्सलाम का दोस्तों अल्लाह ताला उन्हीं के ऊपर बयान फरमाते हैं, बयान करते हैं कि याद करो उस कौम को। तो कहा यही है दोस्तों। मेरे प्यारे दोस्तों, बहुत ही अच्छा बयान होने जा रहा है। प्लीज मेरे चैनल को सब्सक्राइब लाइक जरूर करना। अगर कुछ भी थोड़ी बहुत गलती हुई होगी तो उसके लिए माजरत चाहते हैं, लेकिन वीडियो पूरा समझे करो दोस्तों, अपने दीन को समझो। देख रहे हो आजकल के हालात कैसे हैं। कहा यही मेरा पालने वाला मालिक है, मगर जब वो तारा डूब गया तो उन्होंने कहा मैं डूबने वालों से मोहब्बत नहीं करता। फिर जब चांद को चमकते देखा तो कहा लो ये है मेरा पालने वाला मालिक, मगर जब वो भी डूब गया तो कहा अगर मेरा हकीकी पालने वाला मालिक मुझे सीधे रास्ते पर ना रखता तो मैं गुमराह लोगों से हो जाता। मेरे दोस्त, फिर जब सूरज को चमकते देखा तो कहा बस यही है मेरा पालने वाला आका है, क्योंकि ये तो सबसे बड़ा है। मगर जब वो भी डूब गया तो इब्राहिम अलैहिस्सलाम पुकार उठे, ए मेरी कौम वालों, यकीन जानो कि मैं उन झूठे खुदाओं से कतई बेजार और अलग हूँ जिनको तुम खुदा का शरीक ठहराते हो। ये सब अल्लाह ताला ने ये बताया, फरमाया, हजरत इब्राहिम अलैहिस्सलाम को दिखाया, क्योंकि नबी उनको भेजा गया अपनी कौम के लिए। क्योंकि उस टाइम पे दोस्तों चांद सितारे सूरज को लोग बहुत पूजते थे, बुत परस्ती भी बहुत ज्यादा करते थे। इब्राहिम अलैहिस्सलाम फरमाते हैं मैंने तो हर चीज और हरफ से हटकर और कटकर अपना चेहरा सिर्फ उसी हस्ती की तरफ मोड़ लिया है जिसने जमीन व आसमानों को पैदा किया, और मैं हरगिज़ शिरक करने वालों में से नहीं हूँ। उस पर उनकी कौम उससे झगड़ने लगी तो उन्होंने अपनी कौम से कहा क्या तुम अल्लाह के मामले में झगड़ते हो, हालांकि उसने तो मुझे सीधा रास्ता दिखाया है। इसलिए मैं उन चीजों से बिल्कुल नहीं डरता जिन्हें तुमने खुदा का शरीक ठहरा दिया है, सो सिवा उसके कि अगर मेरा हकीकी मालिक ही कोई बात यानी मेरा आए, मेरे पालने वाला आका का इल्म हर चीज पर छाया हुआ है, आखिर तुम होश में क्यों नहीं आते। क्योंकि ये उस खानदान से थे जहाँ बुतों को बनाया जाता था। मेरे प्यारे दोस्तों, हजरत इब्राहिम अलैहिस्सलाम का जो खानदान था वो खाली बुतों को बना के बेचते थे, छोटे बुत बड़े बुत। तो यही बता रहे हैं अपने कौम वालों को, जब अल्लाह ताला ने उन्हें सब कुछ दिखाया कि मैं क्यों मानूं, आखिर मैं तुम्हारे ठहराए और बनाए हुए खुदा के शरीक से क्या डरूं, जबकि तुम लोग तो खुदा के साथ शरीक ठहराने जैसे अजीम जुर्म से भी नहीं डरते, जिनके मुतालिक खुदा ने तुम पर ना तो कोई दलील उतारी है और ना कोई संद उतारी है। तो बताओ हम दोनों फरीकों में से कौन है जो अमन व सुकून की हालत में मुतमईन रहने का ज्यादा हकदार है। बताओ, अगर तुम कुछ भी इल्म रखते हो, हकीकत यह है कि अमन व सुकून यानी कि पीस ऑफ माइंड तो सिर्फ उन्हीं लोगों के लिए है और ठीक सीधे
اور صحیح راستے پر بھی وہی لوگ ہیں جو خدا کو سمجھ کر دل سے مانتے ہیں اور پھر اپنے اس ماننے میں ظلم یعنی شرک کی ملاوٹ بھی نہیں کرتے۔ یہ ہماری وہ دلیل ہے جو ہم نے ابراہیم علیہ السلام کو ان کی قوم کے مقابلے پر عطا کی تھی۔ یا اللہ تعالیٰ بتا رہے فرما رہے ہیں قرآن پاک میں، ہم جسے چاہتے ہیں دلیل سکھا کر درجوں میں بلند عطا کرتے ہیں۔ اچھی بات تو یہ ہے کہ تمہارا پالنے والا مالک گہری مصلحتوں اور حقیقوں کے مطابق دانائی کے ساتھ بالکل ٹھیک ٹھیک کام کرنے والا بھی ہے اور سب کچھ جاننے والا بھی۔ یہی آثار تھے اور یہی نشانیاں تھی، یہی خدا کے آثار تھے، مگر تم ان کو دیکھتے ہوئے بھی اندھوں کی طرح کچھ نہیں دیکھتے۔ مگر ابراہیم علیہ السلام نے ان آثار کائنات کو آنکھیں کھول کر دیکھا، یہی چاند سورج یہی ستارے تمہیں جیسا طلوع ہوتے ہوئے گمراہ پاتے ہیں ویسا ہی غروب ہوتے وقت گمراہ اور خدا سے غافل چھوڑ جاتے ہیں۔ تم انہی کو پوجتے ہو، یہ تو چھپ جاتے ہیں، اپنے اپنے وقت پہ یہ کام کر رہے ہیں، لیکن وہ ان کو چلانے والا وہ رب العالمین، وہ رب کا پوری کائنات کا مالک، اس سے کیوں نہیں ڈرتے؟ انہی چیزوں کو یعنی کائنات کے بندوبست کو اس آنکھ والے انسان ابراہیم نے بھی دیکھا تھا، مگر وہ ان نشانیوں کو دیکھ کر حقیقت تک پہنچ گئے مگر تم نہ پہنچے۔ تو میرے پیارے دوستو، یہی ہم اور مجنوں یہی بات ہوتی ہے میرے پیارے دوستو۔ گرج اس آیت میں خدا کے بارے میں تب کر و تدبر کا طریقہ سمجھایا ہے۔ حضرت ابراہیم علیہ السلام کے ارد گرد پوری قوم چاند سورج اور ستاروں کو خدا سمجھ کر پوج رہی تھی، اس لیے بالحقیقت حضرت ابراہیم علیہ السلام کے زمانے میں کے لوگوں نے کی جستجو کا آغاز اس سوال سے ہونا چاہیے تھا کہ کیا واقعی یہی خدا ہے؟ اس سوال کا جواب انہوں نے اس طرح دیا کہ یہ چاند سورج اور ستارے تو کسی کے غلام ہیں جو غلاموں کی طرح گھوم رہے ہیں، ان میں کوئی بھی خدا کی صفت موجود نہیں ہے۔ یہ حضرت ابراہیم علیہ السلام نے اپنی قوم کو بتایا کہ ان کو چلانے والا وہ رب الکائنات کا مالک اللہ تعالیٰ ہے، اور اللہ تعالیٰ ہی ان کو حکم دیتا ہے کہ کس ٹائم تمہیں نکلنا اور کس ٹائم تمہیں چلنا ہے۔ حضرت ابراہیم علیہ السلام چاند سورج تارا کو یہ کہنا کہ یہ میرا رب ہے صرف یہ بات بتلانے کے لیے تھا کہ طالب حق اپنی جستجو کی راہ میں جن جن منزلوں پر غور کرنے کے لیے رکھتا ہے، اصل اعتبار ان منزلوں کا نہیں ہوا کرتا، بلکہ اصل اعتبار اس سمت کا ہوتا ہے جس کی طرف وہ بڑھ رہا ہوتا ہے، اور اس آخری مقام کا ہوتا ہے جہاں وہ پہنچتا ہے، کیونکہ اصل میں یہ ٹھہراؤ سوالی اور استفہامی ہوا کرتا ہے، نہ کہ حکمی۔ طالب حق کی یہ درمیانی راہ میں غور فکر اس آخری رائے نہیں ہوا کرتی۔ جب تحقیق کرتے ہیں یعنی کہ ریسرچ کرتے ہیں پر اس کو جواب نفی میں ملتا ہے تو وہ آگے بڑھ جاتا ہے۔ اس لیے طالب حق کے لیے یہ سمجھنا کہ وہ درمیان راہ میں جہاں جہاں اس کو تحقیق کے لیے رکنا پڑتا ہے وہاں وہ عارضی طور پر فریا مشرک ہو جاتا ہے، بالکل غلط ہے۔ اور حضرت ابراہیم علیہ السلام تو یہ سب کچھ صرف اپنی قوم کو سمجھانے کے لیے کر رہے ہیں اور اپنی قوم کے تفکر و تدبر کا طریقے بتا رہے ہیں۔ تو میرے پیارے دوستو، انسان جتنا بھی چاہے، انسان جتنا آسمان اور زمین کے نظام سلطنت کو دیکھتا ہے، غور کرتا ہے، تو گویا وہ اس عبادت کو انجام دیتا ہے جو حضرت ابراہیم علیہ السلام کی عبادت تھی، کیونکہ خدا نے فرمایا کہ ہم نے ابراہیم علیہ السلام کو آسمانوں اور زمینوں کا نظام سلطنت دکھایا ہے۔ خدا ایسے بندوں کا قصیدہ بڑھ رہا ہے جو اٹھتے بیٹھتے سوتے جاگتے خدا کے کاموں سے غافل نہیں رہتے، جو کائنات ارض و سمائی
پر غور کرنے کے بعد یہ اعلان کرتے ہیں کہ اے رب، دنیا میں کوئی چیز بلا مقصد پیدا نہیں کی گئی تو ہر عیب سے پاک ہے، ہمیں جہنم کی آگ کی سزا سے بچا لے۔ جو سمجھدار ہیں لوگوں، جو سمجھدار نہیں ہے وہ تو آپ کو پتہ ہے وہ دنیا میں بھی ان کے لیے جہنم اور آخرت میں بھی۔ تو اللہ تعالیٰ ہم سب کو اچھی بات، اچھے اعمال کرنے کی توفیق عطا فرمائے، آمین ثم آمین۔